बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 3 महीने में अदालती अहकामात के बावजूद जो दोस्तों की और पॉलिटिकल पार्टी लीडर्स जो हमारे इमरान खान साहब के दिए गए नाम हैं उनकी मुलाकात नहीं कराई जा रही। 2 दफ़ा जो मुलाकात हुई है वो किसी इंटरफेरेंस पे हुई और शायद आज किसी इंटरफेरेंस पे मुलाकात नहीं हो सकी। साबिक गवर्नर KP शाह फरमान साहब, सेनेटर भप्पी साहब, हाफिज फरहत अब्बास साहब MPA और अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली अहमद बच्चर साहब, आतिफ खान साहब और जुनैद अकबर खान MNA जो हैं, फिर इंतज़ार करवाने के बाद ये कहा गया कि जी क्योंकि अदालत का टाइम था तो फिर मुलाकात नहीं कराई जा सकी क्योंकि मुलाकात का टाइम जो है अदालत में कंज्यूम हो गया। तो हमने उनको ये कहा है कि ये जो ऑन गोइंग हालात हैं उसमें इस मुलाकात का ना कराना, इसका तासुर अच्छा नहीं जाएगा। अब मैं मुनासिब नहीं समझता कि शाह फरमान साहब के होते हुए, ऑन साहब के होते हुए, अहमद बच्चर साहब के होते हुए या दूसरे दोस्तों के होते हुए मैं बात करूं। तो शाह फरमान साहब आप प्लीज़ चल आप करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मीडिया वाले जो रोज़ाना इतना पेन उठाते हैं, यहाँ आते हैं, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। इस जो हालात जा रहे हैं, जो मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है, जो इस मुल्क के मसाइल है उसके हल के लिए खान साहब के साथ उनकी पॉलिटिकल टीम का मिलना और फ्रीक्वेंटली मिलना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये लीगल अथॉरिटी हुकूमत के पास है और ये हुकूमत के वक्त अगर पॉलिटिकल टीम को जो खान साहब ने ख़ुद नॉमिनेट करके आज मुलाकात की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी, अगर वो रोक रहे हैं तो इसको हम ये समझते हैं कि मुज़ाकरात में और इन मसाइल के हल में हुकूमत, मरकज़ी हुकूमत हो या पंजाब हुकूमत हो, वो सीरियस नहीं है। सारी दुनिया, सारी कौम खान साहब की तरफ देख रहे हैं, इन इश्यूज़ की तरफ देख रहे हैं कि ये मसाइल हल होंगे और आसानी होगी। बस मैं इतना ही कह सकता हूँ कि ये बिल्कुल नॉन सीरियस एटीट्यूड है और अगर खान साहब ने हमें ख़ुद बुलाया है और हमारी मुलाकात नहीं होने दी गई तो इसका मतलब ये है कि मसाइल के हल में हुकूमत वक्त संजीदा नहीं है। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम 6 लोगों को बुलाया गया, जैसे कि फैसल साहब ने कहा, गवर्नर शाह फरमान साहब मौजूद थे, मलिक अहमद बच्चर साहब, मुझ नाचीज़ को, सेनेटर अब्बास को, हाफिज़ फरहत साहब को, जुनैद अकबर और हमारे MNA आतिफ खान साहब। 2 बजे हम आए और ये पहला मौका नहीं है। पिछले 3 माह में कम से कम 5 दफ़ा हम इसी अडियाला जेल के बाहर आए और कमोबेश 3 दफ़ा हमें पुलिस ने पकड़ने की कोशिश की। आज अल्हम्दुलिल्लाह पुलिस तो तशरीफ़ नहीं लाई पकड़ने के लिए, लेकिन जब हमारी बारी आई तो उन्होंने कहा जी आप इस वक्त आपको मुलाकात नहीं कराई जा सकती क्योंकि हमें ऊपर से शायद सिग्नल नहीं आ रहा। हजूर, हमारे मिलने से, खान साहब को मिलने से एक पॉजिटिव रीच आ सकती थी। मुज़ाकरात का टाइम है, रियासत को चाहिए कि ऐसे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मैयर जिससे आपका एतमाद पैदा होता है आप हमें मिलने देते, हम पॉलिटिकल बात करते और उस पर शायद कोई बेहतरी आ सकती। लेकिन आपका ये जो एक रवैया है, जो आपकी एक सोच है, घुटन की सोच है, ये वाज़ेह करती है कि आप कितने खौफ में हैं। अब कल सुबह इन्होंने सुनाना है जो इसका अलकादर का फ़ैसला। खान साहब ने आज भी मीडिया को भी कहा और उसका पैगाम भी भिजवाया कि अब आप फ़ैसला सुना दीजिए और अब सबको पता है कि फ़ैसला सुबह क्या आना है। आज अगर हमारी मुलाकात होती जो फ़ैसले के हवाले से एक स्ट्रैटेजी बनानी थी, लेकिन खौफ ये है कि अगर सुबह फ़ैसला जो कि हमें पता क्या सुनाना है तो स्ट्रैटेजी अपनी पॉलिटिकल टीम से डिस्कस ना हो सके, इसलिए उन्होंने हमारी मुलाकात बंद कर दी है। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ अपने तमाम दोस्तों के बिहाफ पे, ये जो चीज़ें हैं किसी तौर पर ना तहरीक इंसाफ को ना उसकी लीडर को डिटर कर सकती है। सुबह मेहरबानी करके आप अलकादर का फ़ैसला सुना दीजिए। जो आपको फ़ैसला लिखा हुआ आ चुका है वो जज साहब ने सुनाना है, सिर्फ पढ़ना है। लिख के तो जिसने भेजना है उनको लिख के भेज देना है। तो ये मेहरबानी करके कौम को इस हैजान से निकालिए ताकि हम अपनी स्ट्रैटेजी बना सकें। और एक चीज़ और, कल सुबह जिस वक्त ये फ़ैसला आएगा, खान साहब ने शायद पहले बताया होगा, कल सुबह इंशाअल्लाह सेनेट, कौमी असम्बली, पंजाब असम्बली, तीनों असम्बली पे भरपूर किस्म का एहतजाज किया जाएगा। ऐसा एहतजाज जिसमें कौम को बताया जाएगा कि जिस तरीके से इद्दत,
جس طریقے سے توشہ خانہ کا کیس، جس طریقے سے سائفر کا کیس جھوٹا تھا، القادر بھی جھوٹا ہے، تو تمام ممبران سینٹ، تمام ممبران قومی اسمبلی اور تمام ممبران صوبائی اسمبلی جس میں پنجاب اور کے پی اے، وہ کل بھرپور احتجاج کریں گے. ہمارے تمام ورکرز پورے پاکستان میں پروٹیسٹ کریں گے اور انٹرنیشنل چیپٹر جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ پوری دنیا میں اپنے اپنے ملکوں میں کل احتجاج کر کے دنیا کو باور کرائیں گے کہ پاکستان میں جو ماحول اس وقت اس پولیٹیکل پارٹی اور لیڈر کو دیا جا رہا ہے وہ سب کسی بھی جمہوریت میں ایسا نہیں ہو سکتا. انشاءاللہ یہ وقت نہیں رہے گا. اب ملک احمد بچر صاحب اپنی کوئی بات کریں گے. سر جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ میرے دوستوں نے آنریبل فارمر گورنر شاہ فرمان صاحب، سینیٹر اون عباس بپی صاحب نے بتایا، تو اصل میں بات یہ ہے جی کہ یہ ڈر گئے ہیں اندر بیٹھے ہوئے ایک شخص سے جس کو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ شخص باہر آ گیا، یہ اس کی اپنی پولیٹیکل ٹیم ان سے ملاقات کرنے لگ گئی تو ان کے لیے خطرات پیدا ہو جائیں گے. میں دو چیزیں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ 26 نومبر کا واقعہ اسی وجہ سے ہوا کہ ہمیں ابڈکٹ کیا گیا 19 نومبر کو، جب ہمیں 3 اپوزیشن لیڈرز کو ہمیں ملنے نہیں دیا گیا، اور اس کے بعد 24 نومبر کی ڈیٹ آئی اور 26 نومبر کا واقعہ ہوا جب سیدھیاں گولی چلی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسی طرح اگر یہ پولیٹیکل ٹیمز کو ملنے نہیں دیں گے، اور اس میں برابر کا قصوروار سمجھتا ہوں کیونکہ اڈیالہ پنجاب میں آتا ہے، تو جو ٹک ٹاکر ہماری چیف منسٹر ہیں جو رول آف لاء پہ بڑی بات کرتی ہیں، کیا اس میں جرت ہے اتنی کہ وہ اپنے آپ کو یہ ثابت کرے کہ وہ جینون چیف منسٹر ہے؟ میرے خیال میں وہ ایکٹنگ کر رہی ہے. ہمیں بلایا جاتا ہے 1 بجے سے لے کے 4 بجے تک ہمیں بٹھایا جاتا ہے اور پھر کہہ دیا جاتا ہے کہ جی آپ کی ملاقات نہیں ہو سکتی. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے یہ پاکستان کے لیے، پاکستانی قوم کے لیے یہ اس وقت بالکل ٹھیک نہیں ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان کا یہی ایٹیٹیوڈ رہا تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ مذاکرات کی جو بیل ہے یہ مینڈے چڑھے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت میں ان کے لانے والے آقاؤں کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایکسٹریمسٹ کامیاب ہو رہے ہیں. آپ لوگ کیوں اس طرح کی حرکتیں ان کے کہنے پہ کر رہے ہیں؟ اگر پولیٹیکل ٹیمز ایک ایسے پولیٹیکل لیڈر سے نہیں ملیں گی جو کہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہے اس وقت پاکستان میں، تو آپ کیسے مذاکرات کو آگے بڑھائیں گے؟ تو میرے خیال میں ہم سارے دوست اپنی طرف سے، اپنی پارٹی کی طرف سے کنڈیم کرتے ہیں آج کے اس ایٹیٹیوڈ کو، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی کام بھی اس وقت تک سیدھا نہیں ہوگا جب تک خان صاحب کی پولیٹیکل ٹیمز خان صاحب کو نہیں ملیں گی. تھینک یو ویری مچ. شکریہ. کہ ایک طرف مذاکرات ہو رہے ہیں، آرمی چیف سے ملاقاتیں بھی ہو رہی ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی رہنماؤں کو یہاں ملاقاتوں کی اجازت نہیں دی جا رہی. آپ سمجھتے ہیں کہ ملاقاتوں میں رکاوٹ حکومت ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے؟ آئی تھنک اس وقت دونوں میں مجھے کوئی خاص فرق تو ویسے نظر نہیں آ رہا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آرمی چیف سے ملاقات کرنا بیرسٹر گوہر کا یا علی امین کا، جیسے کہ خان صاحب نے کہا، مجھے اس میں بھی کوئی برائی نظر نہیں آتی. لیکن اگر اعتماد کی فضا کو آپ بڑھانا چاہتے ہیں تو گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ دونوں کو سوچنا پڑے گا کہ بغیر پاکستان تحریک انصاف اور بغیر عمران خان کے جو ایک گیپ آ گیا اس وقت ریاست اور عوام کے درمیان، ایک جو فضا ہے جس کو لیجٹمیسی کہتے ہیں، اگر آپ نے اس گیپ کو فل کرنا ہے تو شاید آپ کو اس طرح کی چیزوں کو پولیٹیکل پروسیس کو چلنا پڑے گا. اب یہ کیا میسج آئے گا کہ 6 پولیٹیکل لیڈر آئے جس کو خان صاحب ملنا چاہ رہے تھے، وہ اس سے مشاورت کرتے اور اپنی ایک انسٹرکشن دیتے کہ پارٹی کو ایسے چلائیں. اگر آپ یہ انفارمیشن کا پروسیس روکیں گے تو الٹیمیٹلی وہ ایلیمنٹس جو کہ پاکستان اور ملک کو آگے نہیں بڑھنا چاہے وہ اس کا ناجائز فائدہ اٹھائیں گے. ہمارا مسٹرسٹ بڑھے گا اور ایک مذاکراتی جو ہماری کمیٹی ہے وہ بھی آج سوچے گی کہ بھئی یہ 6 لوگ جن کو خان صاحب نے بلایا تھا آپ نہیں ملنے دے رہے تو مذاکرات کیسے چلیں گے. کچھ ہم کوشش کرتے ہیں، ایک قدم ہم آگے بڑھاتے ہیں. اب کل ہمارے چیئر میں بیرسٹر گوہر کا ان سے ملنا یا علی امین کا ان سے ملنا ایک پازیٹیو سٹیپ تھا. آج ہمیں واپس بھیج دینا پھر ایک نیویٹ، تو آئی ایم شیور کہیں نہ کہیں کچھ ایلیمنٹس ہیں جو چاہتے ہیں کسی طور پہ اس میں کہیں نہ کہیں مداخلت چلتی رہے گی. اصل میں چونکہ لیگل اتھارٹی حکومت کی ہے، لیگل اتھارٹی حکومت کی ہے. میں ذرا ایڈ کرتا ہوں کہ چونکہ لیگل اتھارٹی حکومت کی ہے، یہ اختیار پروونشل گورنمنٹ کے پاس ہے کہ ہمیں الاؤ کریں یا نہ کریں. تو اگر پروونشل گورنمنٹ کے پاس کانسٹیٹیوشنل لیگل اختیار ہے تو ہم پروونشل گورنمنٹ کے اوپر بات کرتے ہیں
कि या तो वो बताएं अगर उनकी कोई मजबूरी है, अगर उनकी मजबूरी नहीं है तो ये उनका क्या दरा है, और मैं समझता हूँ कि फिर ये चीज़ें वो फेस करेंगे। थैंक यू।